آج کا سوال، قرآن میں قسم توڑنے کا کیا کفارہ بتایا گیا ہے؟ آپشنز ہیں، اے یہ کوئی گناہ ہی نہیں ہے، بی توبہ، سی 10 مسکین کو کھلانا یا کپڑے پہنانا، یا ایک غلام آزاد کرنا اور یہ نہ ہو سکے تو 3 روزے رکھنا، ڈی 100 کوڑے مارے جائیں گے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ المائدہ کی آیت نمبر 78 سے 86 کے مطابق مسلمان کس جماعت کو محبت میں سب سے زیادہ اپنے قریب پائیں گے؟ اس کا صحیح جواب ہے بی نصارہ کرسچنز۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔